اتنا حسرت ہے قرآن میں، حسرت والی آیت. فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، یا اللہ ایک چانس دے دے، میں مرد مومن بن گیا ہوں. نو چانس، حتیٰ کہ ہاتھ ملیں گے نہیں، ہاتھ مٹیں گے، کھائیں گے. یَؤُذُّ الظَّالِمُ عَلَى ذَلِهِ، یَؤُذُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، ظالم گناہ گر ہاتھ چبائیں گے. ہائے میں نے کیا کر دیا، میں اپنا فالتو ٹائم ہی مسجد میں گزار لیتا، کسی اللہ والے کے پاس گزار لیتا تو مجھے توبہ معافی مل جاتی، جو رو دھو لیتا ہوں.